بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ محکمہ موسمیات پاکستان نے 20 سے 24 مارچ کے دوران ملک گیر سسٹم سے بارشوں کا امکان ظاہر کر دیا۔ بروز جمعرات کو اپنی ایک پریس ریلیز میں محکمہ موسمیات کا کہنا تھا کہ ہفتہ شام رات سے پیر کے دوران کوئٹہ، یوب، زیارت، چمن، قلعہ سیف اللہ، قلعہ عبداللہ، سبی، بارکھان، کولو، ڈیرہ بگٹی، ڈیرہ مراد، جمالے، جھل، مگسی، کلات، خوزدار، شہید بے نظیر آباد، جیکب آباد، سکھر اور لاڑکانہ میں تیز ہواؤں، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے، جبکہ اتوار سے منگل کے دوران کشمیر، گلگت بلتستان، دیر، سوات، چترال، دروش، شانگلہ، بنیر، کوہستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، کوہاٹ، پشاور، کرم، وزیرستان، بنو، ڈیرہ اسماعیل خان، اسلاماباد، راولپنڈی، اٹک، چکوال، کنڈیاں، بسال، جنڈ، میاں والی، جہلم، ڈیرہ غازی خان، ملتان، سہیوال، بہاول پور، بہاول نگر، بکھر، لیا، سرگودا، خوشاب، تلہ گنگ، وادی سون، حافظ آباد، فیصل آباد، بھلوال، سیالکوٹ، جھنگ، ٹوبہ ٹیک سنگھ، گجرانوالہ، لاہور، شیخوپورہ، گجرات، منڈی بہاؤالدین، ناروال، قصور، اکاڑہ، پاک پتن میں تیز ہواؤں، گرج چمک کے ساتھ بارش اور چند مقامات پر موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ اس دوران بعض مقامات پر شدید موسمی صورتحال پیدا ہونے کے سبب شدید ژالہ باری بھی دیکھنے کو مل سکتی ہے۔ بدھ کے روز بھی کشمیر، گلگت بلتستان، مانسہرہ، ایبٹ آباد، ہری پور، اسلام آباد، خطہ پوٹھوار، گجرانوالہ، سیالکوٹ، حافظ آباد، نارووال، شکر گڑھ، پسرور، ظفروال، مرید کے، لاہور، گجرات اور قصور میں چند مقامات پر تیز ہواؤں اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان موجود رہے گا۔ پیر اور منگل کے دوران خیبر پختونخوا، گلگت بلتستان اور کشمیر میں موسلادھار بارشوں کے باعث چند مقامات پر لینڈ سلائڈنگ کا خدشہ بھی موجود ہے۔ یہاں محکمہ موسمیات پاکستان نے واضح کہا ہے کہ 23 مارچ بروز منگل یوم پاکستان کے روز صبح کے اوقات میں اسلام آباد، راولپنڈی، پشاور، لاہور، ایبٹ آباد، گلگت بلتستان اور مظفر آباد میں گرج چمک کے ساتھ بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں، دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ